سید رضا محمد شہید سید رضا محمد شہید کا تعلق ریاست پٹیالہ سے تھا اور پٹیالہ کے بازر خاندان سے تھے۔ ان کے بہت سارے مریدین اور عقیدت مند تھے۔ بہت سارے لوگ پرتشدد واقعات میں زخمی ہوئے اور انہوں نے سید محمد رضا شہید کے پاس پناہ بھی حاصل کی۔ ان کو ایک سازش کے ذریعے شہید کیا گیا۔ انہیں سکھوں اور ہندوؤں کی طرف سے بات چیت کے لیے بلایا گیا اور علاقے میں دور جا کر انہیں شہید کر دیا گیا۔ ان کا جسد خاک ان کے گھر والوں کو بھیج دیا گیا۔ ان کا ذکر پٹیالہ اسٹیٹ گزٹ میں بھی موجود ہے۔